15 अगस्त 2026 को मैंने अपनी वीडियो में वो सब सूरत-ए-हाल तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के लिए बिल्कुल वाज़ेह हो गई बता दी थी, और गुज़िश्ता 2-3 दिनों में उन्हीं प्रोग्राम के मुताबिक कि मैंने ये सारी चीज़ें आपके सामने रख दी थी, और आप इस वीडियो में मेरी भी देख सकते हैं। और 15 को जो मेरी वीडियो वायरल हुई है, इस वीडियो को देखने के बाद अगर आप उसको देखेंगे तो मज़ीद आपको उसमें तफसीलात से आगाही हासिल हो सकेगी। आइए वीडियो देखते हैं। लेकिन सवाल ये पैदा यही हो रहा है कि आखिर ये रिलीफ क्या होगा? वो बड़े बड़े जलसे कर सकेंगे, वो अपने आप को मूवमेंट कर सकेंगे, अपनी तमाम कार्रवाइयों को तेज़ी के साथ आगे बढ़ा सकेंगे? तो शायद ऐसा नहीं हो रहा, बल्कि इमरान खान को बनीगाला या हॉस्पिटल शिफ्ट किया जा सकता है। दोस्तों, इमरान खान को हस्बे दस्तूर जो है किसी न किसी डील या किसी न किसी ढील के तहत बनीगाला तो नहीं शिफ्ट किया गया, लेकिन उन्हें आखिरकार एक माह के लिए, तकरीबन एक माह के लिए, यानी 18 से लेकर 15 सितंबर तक एक माह के लिए उनको हॉस्पिटल शिफ्ट कर दिया गया है। और जैसा कि आपने अभी मेरी वीडियो में सुना, ये मैंने 15 अगस्त को ही बता दिया था कि ये सारी सूरत हाल आने वाली है। और बैरिस्टर गौहर की भी इमरान खान से मुलाकात हो चुकी है। ये सारी सूरत हाल क्या है, लेकिन असल में मैं आपको ये बताता चलूँ कि मैं आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और लाइक भी कर लें, और हो सके तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब और लाइक करने के बाद जो है ना, आप इसको शेयर भी करें ताकि और लोगों को भी इस सूरत हाल का इल्म हो सके। ख़ासतौर पर मेरी 15 अगस्त वाली वीडियो को अगर आप वायरल करेंगे, जिसमें मुल्क के तमाम ही जो एंकर्स से, बहुत बड़े बड़े एंकर्स, वो कह रहे थे कि नहीं जनाब ऐसा नहीं होने जा रहा है, लेकिन ऐसा क्यों हुआ वो भी मैं आपको बताऊंगा। और इसके साथ ही मैं वीलॉग का भी शुक्रगुज़ार हूँ, जिसने बड़ी टेक्निकली अंदाज में मेरी वीडियो को वायरल की, और अब इसके 5-5, 6-6 हज़ार तक भी व्यूअर्स चले जाते हैं। 35-40 हर वीडियो पे सब्सक्राइबर भी बढ़ रहे हैं। आप भी कोशिश करें मेरे दोस्त जो मुझे देख रहे हैं। दोस्तों, तो सूरत हाल मैंने आपको बताई थी कि इमरान खान को या तो बनीगाला शिफ्ट कर दिया जाएगा या उन्हें हॉस्पिटल शिफ्ट किया जाएगा। और ये भी बताया था कि सुहेल आफरीदी साहब ने ये कह दिया है कि ये सारा कुछ जो काम होगा वो सिर्फ इससे नहीं होगा कि मैं कोई मुजाहरा करूँगा, मैं कोई हुकूमत से या स्टेट से टकराऊँगा, बल्कि ये एक 28 सितंबर को उन्होंने बताया था कि मुजाहरा होगा। वो मुजाहरा भी पुरतशद्दुद नहीं होगा, पुरअमन होगा। और तमाम चीज़ों का फ़ैसला जो है, सुहेल आफरीदी ने ये बताया था कि ये तमाम चीज़ों का फ़ैसला कोर्ट करेगी। और कल यानी 3 दिन के बाद 17 तारीख को असम्बली का इजलास भी हुआ। आप मेरी वीडियो में सुन सकेंगे कि वो असम्बली के इजलास में भी क्या तहरीक इंसाफ ने हुकूमत से और इस्टेब्लिशमेंट से ताउन किया। और 18 तारीख को सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान की एक रिपोर्ट, मेडिकल रिपोर्ट जो है वो जमा कराई गई। उस रिपोर्ट के मुताबिक आपके दिल की जो सूरत हाल है वो थोड़ी सी हॉस्पिटलाइज होने के बाद ठीक होगी, जैसा कि होता है। और इसके अलावा आपका ब्लड प्रेशर जो है वो बड़ा शूट कर सकता है। लिहाजा आपको फौरी तौर पे सुप्रीम कोर्ट ने ये हुक्म दिया कि इमरान खान को फौरी तौर पे अल शफा हॉस्पिटल शिफ्ट किया जाए, क्योंकि इस पर भी इमरान खान के और हुकूमत के दरमियान थी कि वो कहते थे कि अल शफा हॉस्पिटल में शिफ्ट नहीं करे जाएंगे, किसी और हॉस्पिटल में ले जाएंगे, और शफा हॉस्पिटल में ले जाएंगे, और इधर ले जाएंगे, उधर ले जाएंगे। ये सारी कहानियाँ काफ़ी दिनों से चल रही थी, लेकिन आखिरकार उनको अल शफा हॉस्पिटल में दाखिल कर दिया गया। इमरान खान के हॉस्पिटल आने के बाद मुल्क का सियासी मंजरनामा इस कदर अचानक तब्दील हुआ है
کہ جس کی کوئی مثال ماضی میں نے تو نہیں دیکھی. ہاں کچھ لوگوں نے اگر دیکھی ہوگی تو ان کو معلوم ہوگا کہ ماضی میں اس طرح کی صورتحال نہیں ہوگی. جو موجودہ حکومت ہے یعنی نون لیگ اور پیپلز پارٹی کا جو اتحاد ہے، جو میرے ویلاگ میں بھی آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ اس پوری ویلاگ کی صورتحال یہ بتا رہی ہے کہ اس سے جو صورتحال اس وقت حکومت کے لیے انتہائی دھمکی آمیز یا خطرناک کہہ سکتے ہیں. اب ہماری جو حکمران دونوں پارٹیاں ہیں جن کی سندھ میں اور بلوچستان میں حکومت ہے، اس کو پیپلز پارٹی کہتے ہیں. پنجاب میں نون لیگ ہے جو بہت بڑا صوبہ ہے، اور خیبر پختونخوا کی ایک اسمبلی ہے جو ان دونوں پارٹیوں سے الگ ہے، اور وہاں پہ تحریک انصاف جو ہے وہ موجود ہے. تو اب ایسا لگتا ہے کہ تحریک انصاف جو ہے وہ انصاف کے ساتھ کہیں قریب آ جائے گی کسی کے، اور یہ ساری صورتحال حکومت کے لیے انتہائی خطرناک بھی ہے اور انتہائی عجیب و غریب بھی بنتی جا رہی ہے. حکومت یہ سوچ رہی ہے کہ شاید یہ حالات اب تبدیل ہونا شروع ہو گئے، لیکن اس کی کیا وجوہات ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ عمران خان کو تو ہاسپٹل شفٹ کیا گیا اور بہت لمبا عرصہ ہے، یعنی کہ تقریباً 1 مہینے، یعنی 18 کو شفٹ کیا گیا ہے، اور 15 ستمبر کو دوبارہ سپریم کورٹ ان کی میڈیکل رپورٹ کا جائزہ لے گی اور اس کے بعد نئے فیصلے کرے گی. ہو سکتا ہے اس وقت تک کچھ اور لوگ بھی اپنی تجویز پیش کریں کہ انہیں کچھ عرصے کے لیے بنی گالہ شفٹ کر دیا جائے. تو لہٰذا اب وہ اس ساری صورتحال پر تقریباً گزشتہ پورے ہفتے کے دوران میں نے کئی بڑے اینکرز کا، جس میں جاوید چودھری شامل تھے، جس میں سہیل وڑائچ شامل تھے، جس میں منصور علی خان شامل تھے، اور جس میں ہمارے حامد میر صاحب تھے. ان کے کچھ خدشات ضرور تھے کہ ایسا نہیں ہونے جا رہا. کچھ نجم سیٹھی صاحب جو تھے وہ اس حوالے سے گفتگو کر رہے تھے، لیکن بعد میں انہوں نے اپنے آخری ولاگ جو انہوں نے اتوار والے دن کیا، اس میں انہوں نے اس پر معذرت بھی کی کہ جی میں نے ایسا نہیں کہا ہے، ویسا نہیں کہا ہے. لیکن میں نے یہ ہفتے کی شام کو یعنی 15 اگست کو جو میں نے ولاگ کیا تھا اور میں نے بتایا تھا کہ اب حکومت کے لیے ایک نئے خطرات کا جو پودا ہے وہ عمران خان کی صورت میں نکل رہا ہے. اور اس پوری صورتحال کو ہمارے اینکر شاید ان کو معلوم، مالک صاحب کا بھی انٹرویو کیا تھا منصور علی خان صاحب نے، سہیل وڑائچ کا بھی منصور علی خان صاحب نے انٹرویو کیا تھا، اور ان سب نے یہ کہا تھا کہ فی الحال کوئی ایسی صورت نظر نہیں آتی کہ عمران خان کو ہاسپٹل بھیجا جائے یا بنی گالہ بھیجا جائے. لیکن ہاسپٹل تو وہ آ گئے، ہم نے آپ کو یہی بتایا تھا کہ وہ ہاسپٹل آ جائیں گے. اور اب عمران کے کارکنان کو بھی آہستہ آہستہ اور صبر و تحمل کے ساتھ اپنی تیز رفتاری کو تھوڑا سا کم کر کے آگے بڑھنا ہوگا، اور حکومت کو بھی یہ سوچنا ہوگا کہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے جو صوبوں کے نئے صوبے بنائے جانے کی جو اعلانات ہیں اس پر بھی بات کی جائے. اس میں سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اب پیپلز پارٹی جو ہے اس کے کچھ افراد جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں ہاں کہ گورنرس میں کچھ تھوڑی سی کمی ہے اور اس کو درست کیا جانا چاہیے. ہاں لیکن یہ علیحدہ صوبے کی بات جو ہے وہ پیپلز پارٹی کو منظور نہیں ہے. پیپلز پارٹی کا گیم ہی یہی ہے، پیپلز پارٹی کی جیت ہی یہی ہے کہ وہ سندھ کارڈ کو بار بار کھیلے اور ہر بار کھیلے، تبھی وہ کچھ سندھ میں کر سکتی ہے. لیکن اس سے پہلے میں نے آپ کا پچھلی ولاگ میں یہ بتایا تھا کہ مکسی صاحب اور دوسرے قوم پرست لیڈران پیپلز پارٹی کی اقتدار کے طول کو روکنے کے لیے تھوڑا سا پیچھے ہٹ گئے اس پوری تحریک سے. جو پیپلز پارٹی قوم پرستوں کے کاندھوں پہ اٹھا کر کے کاندھوں پہ چلانا چاہ رہی تھی اس سے وہ تھوڑے سے پیچھے ہٹ گئے. اور اب نئے صورتحال یہ پیش آئی ہے کہ مصطفیٰ کمال صاحب بھی
اپنی ایک پریس کانفرنس میں بھی کہہ چکے ہیں اور حامد میر صاحب کے ساتھ ایک گفتگو میں بھی کہہ چکے ہیں کہ جناب علی یہ سب کچھ ایسے ہو جائے گا کہ نہ تنقید کرنے والوں کو کچھ پتہ چلے گا اور نہ ہی مخالفت کرنے والوں کو کچھ احساس ہوگا. یہ ساری جو صورتحال ہے اچانک تبدیل ہوگی. لیکن مصطفیٰ کمال نے ایک اور بات بھی اس سلسلے میں کی اور ان کا کہنا ہے کہ کیا ہم نے آپ سے کہا تھا، ہم تو بہت دنوں سے کہہ رہے ہیں کراچی کو الگ صوبہ ہونا چاہیے، الگ انتظامی امور ہونا چاہیے، لیکن اس پہ کوئی توجہ نہیں دے رہا تھا. اور اب لوگ توجہ دے رہے ہیں، اب لوگ اس بات کو سمجھ رہے ہیں، اس بات کو آگے بڑھا رہے ہیں. تو پوچھنا یہی ہے کہ آخر وہ کیا وجوہات ہیں جو اس کو اب بڑی تیزی کے ساتھ آگے بڑھانے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو اس کے ساتھ ہی میں آپ کو بتاؤں کہ قاضی جاوید آپ سے اجازت چاہتا ہے اور دیکھیے آگے کیا ہوتا ہے. اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ. السلام علیکم.